وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال آمت کرنے کے واریہ حضرات ات غلط سوچس میں مبتلا گمت کہ دینی کام اس کرنے ای دعوت کام یا باقی دینی خدمات تس من بسا اوقات غیر شرعی وسائل غیر شرعی طریقہ کار اختیار کرنا واریان چی ذہنن من بیوٹمت کہ اچھن پروا کہیں اگر دینچ کام اس غیر شرعی طریقس من کرو. ات سلسلس من آمت یہ پرسن کہ کی خواتین چھ پنن ویڈیوز بناواں اور پچ سیما تم ویڈیو وریا کیس ونا وائرل کرن پچ تمن یز نوجوان تہ بوزاں باقی تہ بوزاں تہ ام کیا حکم چھ. اصل سم چھ اصولی طور اک چیز ذہنس من تھاون کہ روز قیامت ان اعمال سن تول اس قران تون ونزع الموازین القسط لیوم القیامه کہ عدل و انصاف اش ترازو عدل و انصاف پیمانی کھڑا کرن اور اعمال یہ وزن کرنا وزن اعمال سب تو اعمال کس کن بنن سن وزن یل وزن اعمال گسی یعنی اعمال ہن کوانٹیٹی چن تت اعتبار تت کوالٹی ہن اعتبار ایتا زیادہ نماز پڑھن ایتا ایتا تلاوت کرن ایتا حج کرن ایتا روز تھا ام خود زیاد چھ ات لحاظ تے اعتبار کی کس نماز پر کس روز تھائن کیوت حج کرن کس تلاوت کر. علماء کرام و قرآن و سنت روشنی میں یہ واضح فرمومت کہ اعمال من وزن گسان دو چیز نمبر اخ اخلاص کہ عمل گس آسن محض رضا حضرت اللہ جل ذکر نمبر ز سا عمل گس آسن مطابق سنت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ. اگر کن عمل مز امو دیو مز اخ چیز جو فوت گس سا عمل چن عند اللہ مقبول کی مثلا اخلاص آس نی عمل چ بالکل ٹھیک ہر لحاظ ٹھیک لیکن تت مز نیت نعوذ باللہ ریاکاری ہن یا بے کان سی نیت اس اللہ تعالی سن خطر خالص کی تو یہ عمل گس نی عند اللہ قبول کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان یسیر الریاء شرک بے شک تھوڑی سی ریاکاری تہ گس یہ شرک خفی یہاں مان اعمال مز گس آسن محض رضا حضرت اللہ مقصد دویم چیز سو عمل اگر اخلاص کوتاہ تہ آس مگر عمل آس خلاف سنت سی نہ قبول کرنے کی سنتس خلاف اس آس سن اللہ تعالیٰ نزدیک قابل قبول کی. قرآن ون ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ تو تمن چیزن ہن اس خیال تھا سنتس مطابق عمل من گس اتباع سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہ آن پان فرما نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کہ لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبع لما جیت بہ توتان بن تم کان تہ مومن کامل کامل درجک مومن یوتان تم سن خواہشات تم سن ترجیحات تم سن سوری کی تت دینس تابع گس اس دین ہے اللہ تعالیٰ سوزنس. بہرحال اس سوال پرسنا آو کہ دین کن دین چن کامن من دعوتی کامن من دین چن خدماتن من غیر شرعی طریق اچ بھرپور اتی گسان تردید کہ غیر شرعی طریق کیا اس گو اختیار یل کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبارک زندگی صحابہ کبارن رضوان اللہ علیہ مجمعین مبارک زندگی اس برہ کن کتہ مراحل آئے کتا نزاکت آئے کتہ حالات آئے مگر کن تہ جائے چھن ثابت اکس پینتس تہ گسان کہ تمو کیا آس کان غیر شرعی چیز کان غیر شرعی طریق اختیار کر. بے شمار واقعات مے ونکس مختصر کت کریں بے شمار واقعات سیرت طیبہ من صحابہ کرام حالات من میلان کہ کچھ بھی ہوا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم زہ تہ وعدہ خلافی کرم عہد شکنی کرم غلط ونمت دھوکہ دہی کرم سوالی چھ پود گسان کہ دین چ تمام کام چھ دینی حساب سے مز اور دین کے اصولن تحت آمز کرنا لہٰذا آز ون کان نہ اگر غیر شرعی طریقس مز کرو کان دینی خدمت تو دینی خدمت من گنجائش ایسی کوئی بات نہیں ہے یہ بالکل بہتان تو افترا دینس پہ قطن چھ امچ کان گنجائش کہیں اس تہ کام کرن چھ اللہ تعالیٰ اس نزدیک ام گس عمل قبول تلے یل سا آس محض رضا حضرت اللہ. اگر ویڈیو آڈیو تی انسان بناو پنہ شہرت خاطر سوال چھ پتہ گسان خاتون چھ تمس شریعت پردک حکم دیتمت وکرنا فی بیوتی کن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولا اش اتن اخ چیز سوچن پردس متعلق کر بہ یہ چیز گزارش ذرا غور کرو اکس واقعہ پہ کہ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ عظیم صحابی جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایتا عظیم صحابی کہ یمن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پن نیابت کر آتا مکہ شریفس مز تم بنے پن نائب تہ تو حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس نابینا صحابی اور تقوا تو طہارت اس ام درجو کہ من متعلق قرآن پاک میں سورہ عبس اللہ تعالیٰ فرما وَأَمَّا مَن جَاءَكَ يَسْعَى وَهُوَ يَخْشَى
فانت عنہ تلہا، یس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو نش آو دورا دورا آو کوشش کر آو دین ہچنے خاطر، وہ ہوا یخشا اور سوچے ربس کھوسا تمن ہندی خشیت الہی تقوا تو تہارت گواہی پان حضرت اللہ جل شان دیوان قرآن پاکس مز، یہ کتا عظیم صحابی یمن ہند تقوا تو تہارت تو خشیت الہی گواہی پان حضرت اللہ جل شان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیوان، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنبیہ تہ فرمات تہ کیاز بوزون اہنز کت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس تم سات سردارانی قریشن سے تشریف فرما تمن دین سمجھاواں، تمن باشا پنی جائے کہ من ما گس ناگوار یمن ہن یون، تمن گو ناگوار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تم سات تمن ہن یون سوال پرسن، تو پتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمن نال مت رٹا، حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ پر فرمائش حاذ الذی عاتبنی، سو انسان یمس متعلق میں ربن عتاب کر نازل، تو ایزا اس تمن اللہ تعالیٰ عظمت دسمس، مگر سوچن یوتا خدا اس کھوچن وول بند یوتا عظیم صحابی رضی اللہ عنہ، تم آئے اکہ دو امہات المومنین تس تشریف فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وچ امہات المومنین من کن وچان، تو حضور فرما تھی کت کن من کن وچان پردک احکام ہے، تمو کر عرض یا رسول اللہ ہوا انہ عامہ یہ سے نابینا، تو حضور فرما افا امیا وانی انتما، کیا تی تھی تی زی تھی نابینا، مطلب اگر نا یم ہاں نابینا آسن موجود تہ کن وچت کہین تھی کت کن تم کن وچان تہ کت جائز، اچھا سوچن کہ امہات المومنین ازواج متحرات یمن انتخاب اللہ تعالیٰ کران نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہند زوجیت خطر تمن ہند بوز بننے خطر تمن ہند رفیق حیات بننے خطر، تم کسا مقدس خواتین آسن یمن ہندن بسترن من وحی اس نزل گسان، اک طرف تم بیک طرف حضرت عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ عنہ عظیم صحابی یم سند خشیت و تقوا گواہی پان حضرت اللہ دیوان، لیکن ات آو پردک پردش خلاف ورزی قبول کرنے آز ون کا نہ بکر اپلوڈ پن ویڈیو بکر آڈیو خاتون ایسیت سو استن پت کزا دین عظیم کت ونا، لیکن بہرحال وسائل تو ذرائع تھی شرعی اختیار کریں اور اتن ویڈین ہن مردن بوزن تی اور تم پھولاون تی چھن درست کہیں، الحمدللہ اہل حقن ہن بیانات چھ اس نش موجود یہ حض کافی مقدار مز اچھ امی حاجت تو ضرورت تھی کہیں امن چیزن من بہر احتیاط کرن، خلاصہ کلام چھ یہ کہ دینچ کان تہ خدمت آسہ کان تہ کام آسہ تتھ مز گژھ گوڈ وچھن کہ میون طریقہ کار گژھ درست آسن، میون مین ذرائع تہ گژھن صحیح آسن، ان اللہ طیب لا یقبل الا الطیب، اللہ تعالیٰ چھ پاک تم چھ پاک چیز سے قبول کران، وسائل تہ ذرائع تہ گژھن پاک آسن اور اصل چیز تہ گژھ پاک آسن اصل کام تہ گژھ پاک آسن، یم کر مے کینہ گزارشات سوال کس جوابس مز عرض، اللہ تعالیٰ تھین پنس بارگاہس مز قبول اور اللہ تعالیٰ ولن سارے پن رحمت سیت، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.